الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستوں, ویلکم ٹو سبا جی ہیلتھ اینڈ بیوٹی ٹپس. سبا جی ہیلتھ اینڈ بیوٹی ٹپس میں ایک اور نئی ویڈیو میں آپ تمام دوستوں کا ڈھیر سارا خوش آمدید. امید کرتی ہوں آپ تمام دوست ٹھیک ٹھاک ہوں گے اور اللہ پاک کے فضل و کرم سے خیریت کے ساتھ ہوں گے. آج کی ویڈیو میں میں آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کروں گی ویٹ لاس ڈرنک. ایسا ڈرنک آپ نے کہیں دیکھا نہیں ہوگا, کیونکہ اس سے ہم نے پرسنلی استعمال کیا اور بہت اچھے ریزلٹس ملتے ہیں. آپ جب اس کو استعمال کریں گے تو آپ کا وزن بہت تیزی کے ساتھ کم ہوگا اور آپ کو کسی قسم کی کوئی ویکنیس نہیں ہوگی, اور آپ کو کوئی بھی ڈائٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے, کوئی بھی ورک آؤٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ سوچ رہے ہوں گے کہ ایسا بھی کون سا ڈرنک ہے, تو چلیے پھر ڈرنک آپ کے ساتھ شیئر کر لیتے ہیں تاکہ آپ اسے بہت سارا فائدہ اٹھا سکے. اس ڈرنک کو بنانے کے لیے سب سے پہلے آپ کو چاہیے منٹ, یعنی کہ پودینہ. پودینہ آپ کو سبزی والی کسی بھی دکان سے بہت آسانی کے ساتھ اویلیبل ہوتا ہے. آپ کو فریش والا لینا ہے, سبز پتوں والا. اس میں سے پتے الگ کر لیں. تقریباً آدھا کپ پودینہ آپ کے پاس ہونا چاہیے. تو یہ پتے اچھے طریقے سے میں نے واش کر لیا, کیونکہ اس کے اوپر جو ڈسٹ مٹی ہوتی ہے وہ ساری کی ساری اتر جائے گی. اب واش کرنے کے بعد آدھا کپ پتے ہیں میرے پاس پودینے کے. آپ گھر میں جو ریگولر ایک گلاس ہوتا ہے پانی والا, وہی ایک گلاس آپ اس میں ایڈ کریں, اور جتنا آپ ایک گلاس پی سکے, کوئی سا بھی گلاس ہے نا آپ کے گھر میں ریگولر والا, آپ اس کا ایک کپ سوری ایک گلاس جو ہے وہ ایک دیگچی میں ایڈ کریں. اور آدھا کپ جو منٹ کے لیوز ہیں, یعنی کہ پودینے کی پتیاں جو ہیں, وہ اس پانی کے اندر ہم ایڈ کریں گے اور اس کو پکائیں گے. تقریباً 2 سے 3 منٹ تک پکائیں گے اور اس کو ہم اتار لیں گے. اب دوسری سائڈ پہ ہم باقی کی چیزوں کو تیار کرتے ہیں اس ڈرنک کو کمپلیٹ کرنے کے لیے. یہاں تک ویڈیو اچھی لگے تو اس کو ضرور لائک کریں, اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریے گا. اب ہمیں چاہیے ہوں گے تخم ملنگا. تخم ملنگا آپ کو آسانی کے ساتھ پنساری کی دکان سے مل جاتا ہے. اس کے بعد ایک گلاس میں ہم نے 1 ٹی اسپون ایڈ کیا تھا. اس کے بعد ہم اس میں 1 ٹی اسپون ہی ایڈ کریں گے ہنی, یعنی کہ شہد. اور ان دونوں چیزوں کے اوپر جو ہم نے ڈرنک تیار کیا ہے, ان پودینے کا جو پانی ہم نے تیار کیا ہے, وہ اس کے اوپر ایڈ کریں گے. ٹھیک ہو گیا جی. اب آپ نے کیا کرنا ہے, اس کو زیادہ گرم کو بھی ایڈ کر سکتے ہیں, تھوڑا نیم گرم کر کے بھی ایڈ کر سکتے ہیں, اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. تمام چیزوں کو اچھے طریقے سے مکس کریں اور اس ڈرنک کو آپ نے صبح اٹھ کے نہار منہ پینا ہے. آپ صبح نہار میں اس کو پی لیجیے. اس کے 2 گھنٹے کے بعد آپ ہلکا پھلکا اپنا ناشتہ کر لیجیے, جو بھی آپ کرتے ہیں. اس کے علاوہ آپ کو کچھ بھی کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کو بھوک بھی اس سے کم لگے گی, اور اس کے استعمال سے آپ کو کسی قسم کی کوئی ویکنیس نہیں ہوگی. آپ کے جسم میں جہاں بھی فیٹ ہے, چربی ہے, اس کو میلٹ کرے گا. یہ ڈرنک 100% نیچرل ہے. اس میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو آپ کی باڈی کے لیے نقصان دہ ہو, یا پھر کل کو آپ کو کسی قسم کے نقصان کا سامنا کرنا پڑے. تو اس کو آپ آسانی سے اپنے وزن کو کم کرنے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں. بہت سارے لوگوں کی یہی جو ہے وہ کمنٹس آتے ہیں, ہمارا بیلی بہت زیادہ ہے. تو اگر آپ کا بیلی بہت زیادہ بڑا ہے تو اس کو آپ جو ہے وہ کم کرنے کے لیے بھی اس کو پی سکتے ہیں. اگر آپ کے بازوؤں پہ بہت زیادہ فیٹ ہے, جسم کے کسی بھی حصے میں فیٹ ہے, تو اس کو میلٹ کرنے کے لیے یہ نیچرل ڈرنک بہت ہی تیزی کے ساتھ کام کرتا ہے. ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو آپ نے ضرور اس کو بہت سارا لائک کرنا ہے, اپنے دوستوں کے ساتھ اس کو شیئر کرنا ہے. اس ڈرنک کو آپ نے ریگولر 15 دن پینا ہے. 15 دن کے بعد آپ بہت زیادہ سلم ہو جائیں گے, بالکل جیسے آپ کے اندر سے کسی نے ہوا نکال دی, اسی طریقے سے آپ کی جو ہے وہ چربی میلٹ ہو جائے گی. امید کرتی ہوں ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. تو چلیں گے ہم اپنے آج کے لیسن کی طرف, اور لیسن میں آپ کو یہ کہنا چاہیں گے کہ کسی کے اخلاق اور دیانتداری پر اس وقت تک اعتماد نہ کرو جب تک تم اس کو غصے اور تما کی حالت میں نہ دیکھ لو. اس بات پہ ڈیٹ سارا غور کریے گا, اپنا ڈیٹ سارا خیال رکھیے گا. انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے خوش رہیے, آباد رہیے, ہنستے مسکراتے رہیے, اور دیکھتے رہیے سبا جی ہیلتھ اینڈ بیوٹی ٹپس. اللہ حافظ.